كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا كان يوم عيد خانف الطريق. صحيح البخاري كتاب الجمعة حديث نمبر 986. آپ مسجد کے اندر آئیں، مسجد کے تین گیٹ ہیں، یاد رکھیے 1 2 3، مسجد کے تین گیٹ ہیں. آپ نماز پڑھنے جب مسجد میں داخل ہوں، ادھر سے آئے ہیں آپ مسجد میں آ گئے، جب واپس جائیں تو ادھر سے نہ جائیں، ادھر سے واپس جائیں آپ. کیوں؟ یہ اللہ کے نبی کی سنت ہے. راستہ آپ کو بدلنا ہے، ادھر سے بھی آپ کا گھر آئے گا، ادھر سے بھی آپ کا گھر آئے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب عیدگاہ کے اندر آتے تھے عید کی نماز پڑھنے، ایک راستے سے آتے تھے، دوسرے راستے سے جایا کرتے تھے آپ. تو یاد رکھیے اللہ کے نبی کا طریقہ ہے، رسول اکرم کی سنت ہے، یہ آپ کا طریقہ. اللہ